الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن أرسل معنا بني إسرائيل صدق الله العظيم۔ محترم بزرگوں اور عزیز دینی اور ایمانی بھائیوں، اللہ رب العزت نے جو ہمیں اس ملک کے اندر آزادی دی ہے، اس آزادی کے تعلق سے ہر مسلمان کی، ہر طالب علم کی، ہر ہندوستانی شخص کی، ہر بھارت کے ناگرک کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کی آزادی کی تاریخ پڑھے اور اپنے پوروج اور اپنے بزرگوں کی قربانیوں کو یاد کرے۔ اس سے پہلے میں نے کچھ باتیں رکھی تھی، آج کے تعلق سے عنوان بھی بتایا گیا تھا کہ جو 1857 میں جنگ ہوئی ہے، اس جنگ کو زیادہ ہائی لائٹ کیوں کیا جاتا ہے، اس کو سرخیوں میں لا کر پیچھے کی جو تاریخ ہے اس تاریخ کو چھپانے کی کوشش کیوں کی جاتی ہے؟ ریزن کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ کیا ہر طالب علم کو، ہر اسٹوڈنٹ کو ہسٹری کا مطالعہ کرنے والا اور ہسٹری کی اسٹڈی کرنے والا اس کو اس سے پہلے کی تاریخ کیوں نہیں بتائی جاتی؟ آپ ایک نارمل انسان سے اور ہندوستان کی تاریخ کو سرسری طور پر پڑھنے والے سے جب آپ پوچھیں گے کہ ملک کی آزادی کی تحریک اور ملک کی آزادی کے لیے کوشش اور اسٹرگل اور کاوش کب شروع ہوئی، تو وہ ترنت آپ کو یہ بتائے گا کہ 1857 میں شروع ہوئی۔ یہی فراڈ ہے، یہی دھوکہ ہے، یہی ہمارے آبا و اجداد کی، مسلمانوں کی روشن تاریخ پر پردہ ڈالنے کا کام، جو پلاننگ کے ساتھ، سسٹم کے ساتھ اور جو ہسٹری کی بک ہیں ان بک میں خرد برد کرنے کے ساتھ بچوں کو اس سے اویئر کیا جائے۔ میں نے اس سے پہلے بتایا تھا کہ مسلمانوں نے جو آزادی کی تاریخ ہندوستان کی شروع کی ہے وہ 1857 سے 100 سال سے زیادہ سے پہلے سے کی۔ میں نے آپ کو ریفرنسز دیے کہ آپ تاریخ اٹھا کر پلاسی کے میدان میں جا کر تاریخ کو دیکھیے کہ سراج الدولہ کے ساتھ جو انگریزوں کی جنگ ہوئی تھی جس میں ہزاروں مسلمان شہید ہوئے تھے، وہ 1757 میں ہوئی۔ آپ میسور کی سرزمین پہ جا کے وہ میدان کارزار دیکھیے جس کا ہیرو اور جس کا شہسوار انتہائی بہادر شہید ٹیپو سلطان تھا، جو 1799 میں ہوئی، اور 1764 میں بھی
बक्सर की सरजमीन पर बहुत बड़ी फौज के साथ अंग्रेजों से मुकाबला हुआ। ये तारीख क्यों छुपाई जाती है, बच्चों को क्यों नहीं बताया जाता है, और कोई बताए ना बताए, लेकिन हम मुसलमानों की ये जिम्मेदारी थी कि हम अपनी औलाद को, अपने बच्चों को, अपने स्टूडेंट्स को और अपने मास्टरों को, जो भी हैं, हमें अपनी रोशन तारीख से अपने बच्चों को अवेयर करना चाहिए और उसकी आगाही उन्हें देनी चाहिए। हमारे बुजुर्ग थे, हमारे असलाफ थे, कुर्बानियां दी है मुल्क हिंदुस्तान के लिए, हमें उनकी दास्तान अपने बच्चों को जरूर बताना चाहिए। बहरहाल, तो मैं ये कह रहा था कि आखिर ऐसा क्यों किया जाता, और 1857 की जंग को, जिसको बाज लोग गद्र कह देते हैं, जो अंग्रेजों की देन, गद्र नहीं था वो, बल्कि वो आजादी की एक तहरीक थी, आजादी की एक कैंपेन थी, आजादी की एक जंग थी। अपनी जान का दिफा, अपने माल का दिफा, अपने वतन का दिफा, अपने दीन का दिफा के लिए जो मुसलमानों ने और उनके साथ दीगर लोगों ने लड़ी थी। इसको क्यों इतना हाईलाइट किया जाता, ये आपको खूब अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि इस जंग के अंदर 5000 नियर अबाउट कह लीजिए, अगर एग्जैक्ट गिनती नहीं, लेकिन 5000 हिंदू, हमारे बिरादरान वतन, हमारे मुल्की भाई, इस जंग के अंदर उन्होंने वतन के लिए शहादत दी, 5000 की तादाद। लेकिन उसी जंग में मुसलमानों की, शुहदा की और शहीद होने वालों की तादाद इनसे कई गुना ज्यादा है। बात लोगों ने 25,000 कहा। दिल्ली की सरजमीन पे 3 दिन तक ये मार्का पेश आया और 3 दिन के अंदर हमारे मुल्क के हिंदू भाई, मुल्की बिरादरान वतन हमारे, ये 5000 की तादाद में और मुसलमान 24,000 की तादाद में शहीद हुए। इसलिए इसे हाईलाइट किया जाता है कि ये हिंदुओं और दीगर मजाहिब वालों की जो शहादत का फिगर था, वो 1857 में सबसे बड़ा फिगर था, इसलिए इसको हाईलाइट किया जाता। लेकिन यह भी मालूम होना चाहिए, उस जंग के अंदर, उस आजादी हिंद की लड़ाई के अंदर जो क़ियादत करने वाला बहादुर शाह जफर था, उस बहादुर शाह जफर को, जफर के सामने उसके फैमिली के 19 लोगों के सर कलम करके, जिसमें उसके 2 बच्चे भी थे, कलम करके तख्त में ला के रखे गए थे उसके नाश्ते के टाइम पे कि ये तुम्हारे लिए नाश्ते की चीज। मेरे अजीजों बुजुर्गों दोस्तों, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था, उस वक्त उस बहादुर शाह जफर ने अपनी फैमिली के 19 कटे हुए सरों को देखकर जो नाश्ते के वक्त लाए गए थे, ये कहा था कि मुगल की औलाद ऐसी ही होती है जो अपने वतन के लिए और अपने मुल्क की मिट्टी के लिए अपनी जान और अपने सरों को कलम करने में किसी किस्म का कोई झिझक और कोई पछताई महसूस नहीं करती। मेरे अजीजों बुजुर्गों दोस्तों, तो ये बात खूब अच्छी तरह याद रखी जाए। उसके बाद 1857 से 1947 तक, जबकि हमारा मुल्क आजाद हुआ 1947 में, इसके दरमियान जो जबरदस्त मजालिम, जो जबरदस्त जुल्म और सितम, जो वहशियाना दरिंदाना अमाल अंग्रेजों ने किए हैं, वो उन अंग्रेजों की तारीख
کا ایک سیاہ باب ہے۔ اس کی کچھ جھلک میں نے اس سے پہلے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ انگریز وہ انسانیت سے بالکل محروم اور ننگے ہو چکے تھے، اور وہ مسلمانوں کے خون کے پیاسے اس وقت بھی تھے اور آج بھی ہیں۔ آپ جانتے ہیں ایک آدمی کو، مسلمان کو، فریڈم فائٹر کو، ہندوستان کی آزادی کے لیے لڑنے والے شخص کو، عالم دین کو لایا جاتا تھا اور توپ کے منہ پہ اسے باندھ دیا جاتا تھا، اور اس کے بعد توپ داغی جاتی تھی اور اس انسان کے چتھڑے ہو جاتے تھے، اور یہ انگریز اس وقت ہنستے تھے، مسکراتے تھے، ٹھٹھے لیتے تھے، اور ہاتھی کے اندر انسانوں کو درخت اور ہاتھی سے باندھ کے اسے چیر دیا جاتا تھا، اور علماء اور مسلمانوں سے یہ کہا جاتا تھا کہ تم ایک بار یہ کہہ دو کہ 1857 کی جنگ میں ہم شریک نہیں تھے، صرف تم اپنا اسٹیٹمنٹ بدل دو، اپنی بات بدل دو، ہم تم کو آزاد کر دیں گے۔ لیکن ہمارے علماء، ہمارے پوروج، ہمارے بزرگان دین، ہمارے سلف، انہوں نے ایسی آزادی پر تھوکنا بھی گوارا نہیں کیا، بلکہ پھانسی کے پھندے کو، توپ کے آگے چتھڑا ہو جانے کو، ہاتھی سے باندھ کے چیر دیے جانے کو، پھاڑ دیے جانے کو انہوں نے اپنے ملک کی آزادی کے لیے اور اپنی ذات کے لیے سعادت سمجھا۔ جبکہ تاریخ میں آپ کو یہ بھی مل جائے گا کچھ ایسے گندے، منافق، نجس، ناپاک، گھناؤنے لوگ بھی تھے جنہوں نے اسٹیٹمنٹ تو بدلنے کی بات دور کی ہے، انہوں نے مخبری کی ہے۔ میں کسی کمیونٹی کا نام ایکسپریس نہیں کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپ تاریخ پڑھیے اور دیکھیے وہ کون بزدل اور نکمے لوگ تھے جنہوں نے اپنے اسٹیٹمنٹ بدل کے انگریزوں کی مخبری کر کے صرف چند سکوں پہ وہ بک گئے، اور آج بھی سکوں پہ بکنے والی ایک تعداد موجود۔ بہرحال یہ آپ خوب اچھی طرح سمجھیے، جانیے کہ 1857 کو کیوں ہائی لائٹ کیا گیا، اور اس کے بعد پھر میں نے آپ کو بتایا تاریخ پڑھیے، جانیے، معلومات کیجئے، اور اپنے بچوں کو بھی اپنی تاریخ بتائیے اور ان کے سامنے دہرائیے۔ ایک بات یہ، دوسری بات کہ آج ہم آزادی کا جشن مناتے ہیں، ہم آزادی کا جھنڈا اپنے گھروں پہ پھہراتے ہیں، اور ہمیں خوشی ہوتی، سعادت ہوتی، سعادت محسوس ہوتی ہے کہ آج ہم ملک ہندوستان کے اندر آزاد ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بات بالکل واضح طور پر بتا دینا چاہتا ہوں کہ آزادی کا کیا مطلب ہے۔ کیا ہمارے بزرگان دین نے اس ملک کے لیے، اس وطن کے لیے، بھارت کی سرزمین کے لیے، کیا اسی لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا؟ کیا اسی لیے توپ کے دہانے پہ اپنے آپ کو چتھڑا بننا گوارا کیا تھا؟ کیا اسی لیے سور کی کھالوں میں انہیں بند کر کے اور سل کے تندور میں جلایا اور جھلسایا گیا تھا؟ کیا یہ ساری قربانیاں ہمارے پوروج اور ہمارے بزرگان دین اور ہمارے اسلاف نے اسی لیے دی تھی کہ صرف ہم، میرے عزیز و بزرگوں دوستوں، آج اس آزادی سے ہمیں محروم کر کے، احساس کمتری میں ہمیں مبتلا کر کے، ہماری تاریخ پر پردہ ڈال کے، ہماری تاریخ کو چھپا کے، آج ہمیں کٹ گھرے میں کھڑا کر کے ہم سے یہ پوچھا جائے کہ صاحب آپ ملک ہندوستان کے وفادار ہیں یا ملک کے اور دیش کے غدار ہیں؟ آج ہم سے یہ پوچھا جائے کیا ہمارے پوروج نے اسی لیے قربانیاں دی تھی؟ افسوس
सद अफसोस कि आजादी का क्या मतलब है, ये भी हर भारत के नागरिक को मालूम होना चाहिए। क्या आज मुल्क के अंदर इंसाफ का गला नहीं घूंटा जा रहा है? मुल्क के अंदर कुछ कम्युनिटीज को टारगेट करके उन पर जुल्म और सितम के पहाड़ नहीं तोड़े जा रहे हैं? क्या आज सादिकपुर के उलमा की वो तारीख नहीं दोहराई जा रही है जिस तारीख को अंग्रेजों ने दोहराया था? सादिकपुर का किस्सा सारे लोगों को जानना चाहिए। जो वहां के उलमा थे, वहां के बाशिंदगान थे, अंग्रेजों के खिलाफ वो ऐसे ज्यादा मजबूत और सद्दे सिकंदरी बने हुए थे कि अंग्रेज को इंतहाई उनसे नफरत थी, उनसे अदावत थी, उनसे दुश्मनी थी। और जब अंग्रेज काबिज आए तो उन्होंने सादिकपुर के तमाम लोगों के घरों को जमींदोज किया, घरों को ढा दिया और उसके बाद फिर उसके ऊपर गधों के जरिए से हल चलवाया। अपनी हसद, अपनी अदावत, अपनी दुश्मनी, अपनी भड़ास निकालने के लिए। मेरे अजीजों बुजुर्गों दोस्तों, क्या ऐसा तो नहीं कि आज भी एक कम्युनिटी के घरों को टारगेट करके उनको मिसमार करके वही तारीख दोहराई नहीं जा रही? आप ये बात अच्छी तरह याद रखिए, आजादी क्या है? आजादी में ये बात 5 चीजें महफूज होनी चाहिए। अगर वो 5 चीजें महफूज हैं तो फिर हम आजाद हैं। हमारे मुल्क की दीगर कम्युनिटीज की अगर वो 5 चीजें महफूज हैं तो वो आजाद हैं, और अगर वो 5 चीजें महफूज नहीं है तो ये कहा जाएगा कि साहब आजादी छीनी जा रही। 5 चीजें कौन सी हैं? पहले नंबर पे दीन है, पहले नंबर पे धर्म और रिलीजन है, दूसरे नंबर पे इंसान की जान है, नफ्स है, अद्दीन वन नफ्स वल अक्लु। आगे फरमाया वन नस्ल वल मालू। ये 5 चीजें नंबर 1 पे दीन रखा गया, इसलिए कि दीन हमें अपनी जान से ज्यादा अजीज है, दीन हमें अपनी औलाद से ज्यादा प्यारा है, दीन हमारी सारी चीजों से ज्यादा प्यारा है। इसलिए कि अगर दीन प्यारा नहीं है तो हमारा ईमान नाकिस। फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमाइन। एक मोमिन सच्चा और पक्का ईमान वाला नहीं हो सकता है जब तक कि आकाए नामदार ताजदार मदीना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम चीजों से ज्यादा प्यारे और अजीज और महबूब तर ना हो, अपनी जान से भी ज्यादा प्यारे ना हो। क्या आज दीन पर डाके नहीं डाले जा रहे हैं? क्या आज हम अपने दीन के एतबार से पूरे तौर पे आजाद हैं? आप देखिए, गौर कीजिए और कंपेयर कीजिए, मुआवजा कीजिए। नए नए कानून, नए नए कॉन्स्टिट्यूशन और आइन जो हमारा पुराना है, उस आइन के अंदर नए नए अमेंडमेंट। क्या ये आंखों में धूल झोंकना नहीं? वक्फ बोर्ड और वक्फ की संपत्ति और वक्फ की जायदाद और वक्फ की मालियत, ये पूरा शरई एक हिस्सा, बुनियाद, शरीयत का एक अहम तरीन एस्पेक्ट और शरीयत का एक बहुत अहम तरीन हिस्सा। हमने अपनी जमीन वक्फ की है, अल्लाह के लिए वक्फ की है, या वक्फ अलल औलाद है, वक्फ लिल खैर है। वक्फ की जो काइम्स है, ये सारी की सारी शरीयत के अंदर मेंशन है, शरीयत के अंदर अमेंडमेंट किया जाएगा।
دین کے اندر امینڈمنٹ کیا جائے گا. وقف بورڈ یا وقف بورڈ جو ہے اس میں کوئی اونچ نیچ کی جائے, اس کے اندر کوئی تبدیلی کی جائے, کوئی سدھار پیدا کیا جائے تو سب سے پہلے حکومت ہو یا حکومت کا کوئی بورڈ ہو یا حکومت کی کوئی پالیسی ہو تو سب سے پہلے اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وقف کا جو سسٹم ہے, وقف کا جو قانون ہے, وقف کا جو نظام ہے, قرآن اور حدیث کے اندر جو مینشن ہے, جو علماء اور مفتیوں کے پاس پورے طور پہ موجود ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی ایک آدمی کسی مسجد میں کوئی وقف کرتا ہے تو وہ مدرسے میں یوز نہیں ہو سکتا. کوئی مدرسے میں دیتا ہے تو وہ دوسری جگہ پہ استعمال نہیں ہو سکتا ہے. تو صاحب یہ قانون وقف کا اگر کوئی کرپشن ہے, ظاہر سی بات ہے کرپشن ہے اور کتنا ہے کیا ہے وہ ایک الگ ایشو ہے, لیکن سب سے پہلے ذمہ داری تھی بورڈ کی یا حکومت کی یا امینڈمنٹ کرنے والوں کی یا کورٹ کی. اس کی یہ ذمہ داری تھی کہ علماء کے ساتھ بیٹھنا چاہیے, علماء کے ساتھ میٹنگ کرنا چاہیے, مفتیان کو لے کے بیٹھنا چاہیے کہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں جو بھی وقف بورڈ کے اندر کرپشن ہے اس کرپشن کو ریموو کرنا, اس کرپشن کو دور کرنا. اس کے لیے ہم سب سے پہلے آپ کے ساتھ ہمارے علماء, مفتیان اور جو بھی بورڈ ہیں, جو بھی جمعیات ہیں, جو بھی تنظیمیں ہیں, جو بھی تحریکیں ہیں, جو بھی آرگنائزیشن ہیں, سب کے سب حکومت کے ساتھ ہیں. اگر حکومت اس طور پر وقف بورڈ کو کرپشن سے بچانا چاہتی اور اگر وہ اپنے طور پہ بچانا چاہتی ہے تو ظاہر سی بات ہے پورے مسلمان یہ کہتے ہیں کہ صاحب ہم قرآن کے اندر اور احادیث کے اندر اور اپنی شریعت کے اندر اور اپنے قانون کے اندر کوئی کسی قسم کی کوئی مداخلت نہ ہم برداشت کریں گے اور نہ ہم ہونے دیں گے. یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری. آپ آنکھیں مون کے مت بیٹھیے, آپ آنکھیں کھولیے, آپ اپنے آپ کو بیدار کیجئے, آپ اپنے آپ کو اویئر کیجئے. میں نہیں کہتا ہوں کہ صاحب آپ کوئی جو ہے وہ ریلی نکالیے یا جلوس نکالیے یا ہنگامہ کیجئے, لیکن آپ اپنے آپ کو تیار رکھیے کہ قرآن کے اندر, حدیث کے اندر اور اسلامی فقہ کے اندر جو ہمیں کانسٹیٹیوشن دیا گیا ہے, ہم اس کانسٹیٹیوشن کے اندر رہ کر ساری دنیا کے کرپشن کو ہم ختم کر سکتے ہیں, چاہے جائے کہ وقف بورڈ کا کرپشن. یہ آپ کو اپنے آپ کو اویئر رکھنا چاہیے, جاننا چاہیے, جانکاری لینا چاہیے, پڑھنا چاہیے. افسوس یہ ہے کہ آج ہماری کمیونٹی میں پڑھنے کا تو بالکل کوئی رواج نہیں. لوگ گھنٹوں گھنٹوں موبائل کے گیم پر ضائع کرتے ہیں. ہماری نسلیں, ہمارا نوجوان وہ نہ جانے آوارہ گردی میں گھنٹوں گھنٹوں ضائع کرتا ہے, موبائل کے گیم پہ گھنٹوں گھنٹوں ضائع کرتا ہے اور نہ جانے کیسے کیسے سیریل اور کیسی کیسی چیزوں کے دیکھنے میں وہ اپنی ساری انرجی اور اپنے آپ کو کھوکھلا کر لیتا ہے. لیکن اس کے پاس اپنی تاریخ پڑھنے کے لیے, اپنا کانسٹیٹیوشن پڑھنے کے لیے, اپنی شریعت پڑھنے کے لیے, اپنی شریعت کے گلدستے میں جو پھول ہے ان پھولوں کو سونگھنے کے لیے, ان پھولوں کو دیکھنے کے لیے آج اس کے پاس وقت نہیں. یہ سب سے بڑا الگ. بہرحال آپ کو میں نے کہا کہ آزادی ہے کیا آزادی؟ اگر ہم اپنی زمین پر اپنی عبادت گاہ نہیں بنا سکتے ہیں, نماز پڑھنے کے لیے مسجد نہیں بنا سکتے ہیں اپنی زمین پر اپنے پیسے سے, اپنی کمائی سے, تو کیا آپ اس کو آزادی کہیں گے یا آزادی کو چھیننا کہیں؟ اس لیے ایک نہیں ہزاروں اور سینکڑوں باتیں ہیں جو آپ یہ سمجھیے کہ سب سے پہلے دین محفوظ ہونا چاہیے. یہ حکومت کی رسپانسبلٹی ہے, یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ سب سے پہلے ظلم سے, اتیاچار سے تمام لوگوں کو محفوظ کرے اور اس میں سب سے پہلے اس کا دھرم, اس کا دین, اس کا مذہب اور اس کی سویلائزیشن ہے, اس کو محفوظ کرنا ہے سب سے پہلی اس کی ذمہ داری.
नंबर 2 पे उसकी जान महफूज होना चाहिए। क्या आज जो माइनॉरिटीज हैं, अकलियात हैं, और अकलियत याद रखिए, अकलियत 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 और माइनॉरिटी कह के आपको बुज़दिल बनाने की भी कोशिशें हैं। आप याद रखिए, कुरान कहता कम मिन फियतिन कलीलतिन गलब फियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह, कि आप माइनॉरिटी के सुन के उस पर अपना दिल छोटा ना कीजिए, अपने दिल के अंदर कम हिम्मती मत पैदा कीजिए, अपने दिल में हौसला रखिए। कुरान ये कहता है कि साहब अल्लाह के नजदीक कोई जो है अकलियत और कोई अक्सरियत का कोई पैमाना नहीं है। अल्लाह ये कहता है कितनी छोटी छोटी जमातें हैं जो बड़े बड़े लश्करों पर गालिब आई है अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह के फैसले से। इसलिए आज जो लोग हैं उनको दबाया जाता है। क्या आज हमारा मुसलमान ट्रेन में सफर करने में अपने आप को सिक्योर महसूस कर रहा है? ऑफिसों के अंदर जहां पर दूसरे लोगों की अक्सरियत है, क्या वो अपने आप को महफूज महसूस कर रहा है? क्या उस मुसलमान को जो अकेला ट्रेन में सफर करता है जुनैद की याद बार बार नहीं सताती है? क्या उस मुसलमान को जो हमारा बच्चा इंस्टीट्यूशन और कॉलेज में पढ़ता है, क्या उसको नजीब की याद बार बार उसके दिल में कचोका नहीं लगाती है? ये हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि जान को महफूज करना, जान को प्रोटेक्शन देना, और जो इस तरह के करतूत करते हैं उनके हौसले बुलंद करने के बजाय उन पर सख्त स्टेप लेना, सख्त स्ट्रांग स्टेप उठाना, ये भी उसकी जिम्मेदारी थी। ये बुनियादी तौर पे 2 चीजें हुई। नंबर 1 पे दीन को महफूज करना, नंबर 2 पे जान को महफूज करना, नंबर 3 पे अक्ल को महफूज करना। ऐसा ना हो कि साहब ऐसा जुल्म, सितम, टैक्सेस और न जाने कौन कौन से अनवा व अक़साम के टैक्सेस लगा लगा के एक गरीब इंसान को, एक किसान को ऐसा दबाया गया कि सोचते सोचते मुल्क की एक तादाद डिप्रेशन का मरीज बन गई। आप जानते हैं भारत के असल वासी और भारत की असल लोग जिनको हम किसानों के नाम से जानते हैं, आप देखिए, आप सर्वे कीजिए और रिपोर्ट पढ़िए तो ये बताती है कि कई हजार किसान हर महीने हमारे मुल्क के खुदकुशी कर रहे हैं, आत्महत्या कर रहे हैं। वो परेशान है। एक तरफ साहब वो खेती लगाते हैं, बनाते हैं, संवारते हैं, सींचते हैं, और उसके बाद फिर उसको कैसे जो है वो जानवरों से उसकी हिफाजत करते हैं। कैसे कैसे लोग पूरी पूरी रात डंडा लेके अपने खेतों में पहरा दे रहे हैं उसको हिफाजत के लिए, और उसके बाद जब उसका पैसा और उसका भाव तय होता है तो उसमें भी एक्सप्लॉयटेशन और उसमें भी बहुत बुरी तरीके से इस्तेहसाल किया जाता है। तो ये 3 चीजें हुई, 2 चीजें रह गई हैं, वो इंशाअल्लाह मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन ये मैसेज देना, ये पैगाम देना हर मुसलमान को कि आप अपनी तारीख पढ़िए, अपनी हिस्ट्री पढ़िए, अपना इतिहास पढ़िए, अपने पूर्वज को पढ़िए, अपने बुजुर्गान दीन को पढ़िए, अपने बड़ों को और अपने अखलाक को पढ़िए, और देखिए इस मुल्क की आजादी के लिए कैसे उन्होंने कुर्बानियां दी हैं, कैसे उन्होंने स्ट्रगल किया है, कैसे उन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया है, कैसे उन्होंने फांसी के फंदों को मुस्कुराते हुए और हंसते हुए चूमा है, कैसे उन्होंने काले पानी की सजाओं को बर्दाश्त किया है, कैसे उन्होंने अपनी औलाद की गर्दनों को अपने सामने कटा हुआ और पैरों में लटका हुआ देखा है। आप उसे याद कीजिए और उसके बाद हौसला पैदा कीजिए। करना क्या है वो भी इंशाअल्लाह आइंदा हफ्ते अगर वक्त होगा तो बताया जाएगा। अल्लाह ताला
ہم سب کو اپنے بزرگوں کی تاریخ پڑھ کے اپنے ملک کے اندر امن اور شانتی اور پریم اور محبت اور سدبھاونا پھیلانے کی، اور ایک ایک انسان کو جو فرقہ واریت کو پھیلاتا ہے اس کے پنجے کو مروڑ دینے کی اور اس کے زبان کو کھینچ لینے کی اللہ تعالی ہمیں جرأت عطا فرمائے، اور ہمارے نوجوانوں سے یہ بے حسی خدا ختم فرمائے، اور اپنے بزرگوں کی تاریخ پڑھ کر اس کو دہرانے کے اچھے نیک جذبات پیدا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔